بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بہت ہی اچھی اپڈیٹس ہے. جو لوگ اس وقت دبئی کے اندر ہیں, یو اے کے اندر ہیں یا جا رہے ہیں, ان سب کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ اب آپ لوگ ایکسپو 2020 میں جا سکتے ہیں, اور جانے کی جو ٹکٹ ہوتی ہے آپ کو پتہ کافی مہنگی ہے, اس کو آپ فری میں انجوائے کر سکتے ہیں, وزٹ کر سکتے ہیں. دو دسمبر کو جو ہے, اگر آپ جاتے ہیں ایکسپو 2020 پہ, تو آپ کو جو ہے کسی قسم کی ٹکٹ کے پیسے نہیں دینے, بالکل فری انٹری کر دی ہے سب کے لیے. کیونکہ جو ادھر قومی دن آ رہا ہے ان کا 50واں, اس کی خوشی میں ایکسپو 2020 میں 2 دسمبر کو فری ہے, تو آپ لوگ فری انٹری مار سکتے ہیں. تو بار یہ کچھ اپڈیٹ تھی میں نے کہا آپ سے شیئر کروں. اپنا خیال رکھیں, اور اگر تو آپ نے جانا ہے وہ آپ کروا سکتے ہیں, تو بار تو اس موقع سے فائدہ اٹھائیں. اپنا کیا رکھیں, چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں, بیل آئکن پریس کر دیں تاکہ نہیں سیم کر سکیں. اسپیشل صرف 20 جو ایکسپو میں جانا چاہتے ہیں.